10 रमज़ान मुबारक। और पता मुझे लगता है वो शायान शान लफ्ज़ भी कैसे आए, टावरिंग पर्सनैलिटी जब आप कहते हैं तो मतलब खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की वालिदा माजिदा, नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा और मनकुआ और उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम एक ऐसी अज़ीम तरीन शख्सियत का आज ज़िक्र करते हुए अपने ईमान को हम ताज़गी बख्श रहे हैं कि जिनके बारे में ख़ुद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं कि इन्नी क़द रुज़िक़्तु हुब्बहा, मुझे इनकी मोहब्बत का रिज़्क़ अता किया गया है। अल्लाहु अकबर। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से 25 बरस की रफ़ाक़त है, 25 बरस की रफ़ा, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अज़ीज़ तरीन ज़ौजा मोहतरमा, आप अंदाज़ा कीजिए कि हसनैन करीमैन की जन्नत सैयदा फ़ातिमा जी सलामुल्लाहि अलैहा के क़दमैन शरीफैन में हैं जी, और वो ख़ातून जो तमाम जन्नती औरतों की सरदार हैं, तो उनकी वालिदा माजिदा हैं उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये अज़ीज़ तरीन ज़ौजा, मैं जब आपके अहवाल हर साल पढ़ने की का एक मौका मिलता है, एक शर्फ़ हासिल होता है, तो मैं ये सोच रहा था कि जब हम इनका तज़किरा करते हैं बार बार ज़बानों पर, क़ल्ब व ज़हन में, तो आने से कबल भी मैंने इसाले सवाब का शर्फ़ हासिल किया। मैं गुजारिश करूँगा कि आज नाज़रीन जो भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं, जी ज़रूर, बल्कि मामूलात में किस तरह से हो सकता है ज़रूर फरमाइए। तो ज़रूर सूरह फ़ातिहा और सूरह इखलास पढ़कर, क्योंकि ये वो अज़ीम तरीन शख्सियत हैं कि जिनके तोफ़ैल हमें इस्लाम की इतनी बड़ी खिदमत नसीब हो गई। बेशक। हज़रत खदीजा बिनते खुवैलिद बिन असद बिन अब्दुल उज़्ज़ा बिन क़ुसै, जी, क़ुसै बिन किलाब पर आपका नसब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। जी ठीक। और आपकी वालिदा माजिदा का नाम है फ़ातिमा, और उनका नसब लुवै बिन गालिब पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिल जाता है। अच्छा जी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आप मुझ पर उस वक्त ईमान लाईं जब लोगों ने मेरी तकज़ीब की। ये ज़रा दोहरा दीजिए, हम इसको ज़रा इसकी वजाहत ज़रा और भी करें। जब तकज़ीब का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है तो शायद मेरे जैसे जो इसको ना समझ, क्या मुराद है तकज़ीब से, ज़रा फरमा दीजिए। यानी आप अंदाज़ा कीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पूरी रूए ज़मीन पर तने तनहा मोमिन हैं, और उस वक्त जब पूरा आलम अरब कुफ्र व शिर्क के अंधेरों में डूबा हुआ है, और जिस लम्हे हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस्लाम की दावत किसी को पेश करते हैं, तो सबसे पहले अगर कोई बिल इत्तिफाक मर्दों औरतों में बिल इत्तिफाक ओवरऑल अगर कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले ईमान लाया है तो वो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़ात अक़दस है। तो फरमाया कि मुझ पर उस वक्त ईमान लाएं जब लोगों ने इनकार कर दिया, मेरी उस वक्त तस्दीक की जब लोग नाउज़ुबिल्लाह मुझे झुठला रहे थे, और फरमाया कि मेरी दिल जोई अपने माल से उस वक्त की जब लोगों ने मुझे कुछ देने से मना कर दिया, और फरमाया कि अल्लाह ने मुझे इनके ज़रिए से औलाद अता फरमाई। एक हदीस मुझे इस वक्त याद आ रही है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम गारे हिरा पर अल्लाह का ज़िक्र फरमा रहे हैं, और उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक तकरीबन 50 बरस है, और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खाना पीना ज़रूरत की अशिया अपने साथ लेकर तकरीबन 4 किलोमीटर का फासला है मस्जिद हराम से गारे हिरा तक का, यानी 10 साल की रफ़ाक़त हो चुकी है। जी 10 साल की रफ़ाक़त हो चुकी है, और 50 बरस आपकी उम्र मुबारक है। जी। तो पहाड़ पर जब आप चढ़कर जाने लगी तो आपके हाथ में जो सालन और खाने के बर्तन थे, एक मकाम पर आप ज़मीन पर आ गईं, और उस वक्त जिब्रील अमीन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से महवे गुफ्तगू हैं गारे हिरा में। तो जिब्रील अमीन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज़ करते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत खदीजतुल कुबरा तशरीफ़ ला रही हैं, और जब वो आपके पास तशरीफ़ ले आएँ तो आप उनको ये गुजारिश पेश करें कि उन्हें अल्लाह तबारक व तआला भी सलाम करता है, और जिब्रील अमीन भी उनको सलाम करते हैं। अल्लाह। और बाज़ रिवायात में तो यहाँ तक लिखा है कि एक मरतबा ऐसा हो गया कि जब उम्मुल मोमिनीन गारे हिरा पर तशरीफ़ ले गईं तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस वक्त गारे हिरा में तशरीफ़ फरमा नहीं थे, तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश कर रही,
تو اس وقت جبریل امین علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں پہلی مرتبہ بغیر وحی کے زمین پر تشریف لائے. وحی کے ساتھ نہیں آئے, پہلی مرتبہ بغیر وحی کے تشریف لائے, اور انسانی شکل میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ساتھ لے کر حضور علیہ السلام کی خدمت میں پہنچا دیا. اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ کتنا بڑا مقام و مرتبہ ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے آپ رضی اللہ تعالی عنہا کو عطا فرمایا. اور پھر یہاں پر مجھے ایک اور حدیث یاد آ رہی ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے وصال کے بعد بھی جب کبھی بھی کوئی بکری ذبح فرماتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر خدیجہ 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 بار بار حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر ہوتا. تو ایک دن ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو حضور علیہ السلام سے ان کی محبت تھی, اس غیرت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہر وقت ان کا ذکر فرماتے ہیں. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو مقام و مرتبہ ان کا ہے وہ انہی کا ہے, وہ انہی کا ہے, کسی کا نہیں ہے, جو ان کا ہے انہی کا. اور پھر اس وقت یہ لفظ ارشاد فرمایا کہ اللہ نے مجھے ان کی محبت کا رزق عطا فرمایا. اللہ. اور یہاں پر میں ایک واقعہ ذکر کروں اور یہ بات بھی کہ اس وقت میرا ساتھ دیا, اس وقت میرا ساتھ دیا جب سب نے میرا انکار کیا. ایک مرتبہ ایک یہودی مکہ مکرمہ میں آیا اور اس نے آ کر وہاں جب دیکھا کہ قریش کی عورتیں ایک جگہ جمع ہو کر گفتگو کر رہی ہیں تو اس نے اعلان کیا اور کہا کہ ان قریب مکہ مکرمہ میں ایک نبی کی بعثت ہونے والی ہے. اگر تم میں سے کسی کو یہ شرف نصیب ہو جائے کہ وہ اس کی زوجہ بنے تو یہ بہت بڑے شرف کی بات ہوگی. تمام عورتوں نے اس یہودی کو کنکر مارے, لیکن ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس کو زبان سے کچھ نہیں کہا, لیکن دل میں یہ بات نقش ہو گئی. اور جب اپنے چچازاد بھائی حضرت ورقہ بن نوفل سے جا کے سوال کیا کہ کیا واقعتاً کسی نبی کی بعثت کا زمانہ قریب آ رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہاں ان قریب آخری نبی کی بعثت کا زمانہ قریب آ رہا ہے. اس وقت سے آپ کے دل کے اندر یہ بات جو ہے وہ پختہ ہو چکی تھی. اب بڑی قابل توجہ بات یہ ہے کہ حضور علیہ السلام امین ہیں اور صادق ہیں, اور آپ سیدہ ہیں, سیدہ عرب ہیں, طاہرہ ہیں, ملکۃ العرب ہیں, اور اتنی بڑی تاجرہ ہیں کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساز و سامان میں جہاں عطریات کی خرید و فروخت اور تجارت ہو رہی ہے, مسالہ جات کی اور کپڑوں کی جو ہے وہ آپ بہت بڑی تاجرہ تھیں. تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا مداربت کے لیے, مداربت دراصل بزنس کا ایک ایسا طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا مال, اپنا پیسہ انویسٹ کرتے ہیں اور کوئی فرد آپ کی طرف سے ایک خاص منافع کے اوپر وہ باقاعدہ آپ کے لیے کاروبار کرتا ہے. تو آپ کسی ایسے شخص کی تلاش میں ہیں کہ جو صادق اور امین ہو, اور حضور علیہ السلام کا شہرہ پورے عرب کے اندر ہو چکا ہے کہ آپ علیہ السلام صادق اور امین ہیں. تو اس وقت آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے غلام میسرہ کو حضور علیہ السلام کے ساتھ کیا, اور ساتھ میں ایک نصیحت کی کہ ان کی رائے سے اختلاف مت کرنا, اور حضور علیہ السلام کے حکم کی کبھی عدولی مت کرنا. اور سیرت نگاروں نے یہ لکھا ہے کہ میسرہ نے جب یہ دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں تشریف لے جاتے ہیں تو بادل کا ایک ٹکڑا حضور علیہ السلام پر سایہ کرتا ہے. جو عدالت, صداقت, دیانت, شجاعت, صدق گوئی, وفا اور سخاوت میسرہ نے حضور علیہ السلام کے ہاں دیکھی تو وہ گرویدہ ہو گئے. اور حدیث کے اندر یہ بات ذکر ہے کہ اس نے وہاں نستورہ راہب کو دیکھا کہ جو اپنی خانقاہ سے باہر نکل کر آیا اور حضور علیہ السلام کے سر انور اور قدمین شریفین کو بوسہ دے کر کہا کہ آپ اس امت کے آخری نبی ہیں. اللہ. اب جب حضور علیہ السلام تشریف لا رہے ہیں مکہ مکرمہ کی طرف تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے گھر مبارک کے بالائی حصے سے یہ منظر دیکھ رہی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک بادل سایہ کر رہا ہے. اب بڑی قابل توجہ بات ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور امانت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں یہ بات ڈالی کہ جب بڑے بڑے بادشاہ اور وزراء آپ کے پاس نکاح کا پیغام بھیج رہے ہیں, آپ کی عمر مبارک 40 برس ہے, کہ اگر میرے لیے کوئی بہترین انتخاب ہو سکتا ہے تو وہ حضور علیہ السلام ہی ہو سکتے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا یہ مقام و مرتبہ کسی اور کے لیے, میری ذات کے لیے زیب نہیں دیتا. تو حدیث میں آتا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے باقاعدہ اپنی بہن حضرت حالہ اور اپنی دوست نفیسہ کے ذریعے حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام بھجوایا. حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ کیا آپ کے صاحب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کرنا چاہتے ہیں؟ اور جب یہ بات حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہنچی
تو حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح کا پیغام لے کر آپ کے چچا حضرت عمر بن اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں تشریف لے گئے، اور بڑی قابل توجہ بات ہے کہ وہ نکاح کا پیغام مقبول ہوا، اور اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا نکاح کا خطبہ حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھا، اللہ اکبر۔ اور مہر خود 500 دراہم مقرر کیا۔ ہمارے ہاں لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید مہر کوئی 5000 روپے یا 32 روپے اٹھانے ہیں، نہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور شہزادیوں کا مہر تھا وہ 500 دراہم اور ایک درہم 2.975 گرام چاندی کا ہوتا ہے۔ تو 500 دراہم جو ہے وہ مہر مقرر کیا گیا۔ اور مجھے اس وقت کی بات یاد آ رہی ہے کہ حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس خطبے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت کہی۔ اس پر تو جی وہ بلکہ نعت کہی۔ تاریخ کی شاید پہلی نعت اگر وہ کہا جائے، ہم